भाई अब जाग रहे हैं? अनाया ने इसके कमरे का दरवाजा बजाते हुए कहा। तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? कोई काम था क्या? वो दरवाजा खोलकर बाहर आया तो उसे देखकर यूशा माथे पर बल डाले पूछने लगा। ओ भाई, मुझे एक टॉपिक समझना था। अनाया अपनी किताब सीने से लगाए इसे देखकर बोली। मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि जो भी पूछना हो शाम में पूछ लिया करो। ये कोई वक्त है मुझे रात को तुम्हारा अपने कमरे में आना बिल्कुल पसंद नहीं। जो भी समझना हो दिन में बाहर लाउंज में पूछा करो। अभी अपने कमरे में जाओ और आइंदा एहतियात करना। वो इसे देखकर सख्ती से बोला तो अनाया की आंखें नम हो गई। कल इसका पेपर था और वो कुछ देर पहले तैयारी करने बैठी थी, मगर एक टॉपिक ना समझ आने पर वो अपने बड़े भाई यूशा से मदद मांगने आ गई थी, मगर मुकाबिल ने इसे बुरी तरह झड़क दिया था। अपने कमरे में जाओ, मैं इस वक्त मसरूफ हूँ। यूशा ने इसकी आंखों में आंसू लिए वही जब ये देखकर जरा लचकदार अंदाज से कहते हुए दरवाजा जोर से बंद कर गया। अनाया सहम कर पीछे हुई। मुकाबिल का ये रवैये से तकलीफ पहुंचाता था। न जाने वो क्यों इसे इतनी नफरत करता था, वो समझ नहीं पाती थी। एक वक्त था जब पूरे घर में सबसे ज्यादा यूशा इससे मोहब्बत करता था, लेकिन अब न जाने क्या हो गया था कि वो इससे नफरत करने लगा था। अनाया ने खुद कल रात को आमना को इससे भी लेट यूशा के कमरे में जाते देखा था, और अब वो इसके मुंह पर दरवाजा बंद कर गया था। वो भागकर अपने कमरे में बंद हो गई। अगले दिन अनाया पेपर देकर घर आई तो इसका मूड बुरी तरह खराब था। वो सारी रात यूशा की बातों को सर पर सवार किए रोती रही थी। ढंग से तैयारी भी नहीं कर पाई थी, इसलिए इसका पेपर बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ था। वो घर आकर सीधा अपने और आमना के मुश्तरका कमरे में बंद हो गई थी। इसका छोटा भाई हम्माद इसे बुलाने आया था, मगर इसने इसे वापस भेज दिया। वो सारा दिन अपने कमरे में बंद रही थी। एक तो इसका पेपर अच्छा नहीं हुआ था, दूसरा यूशा जब जब इसे डांटता था तो इसका मूड काफी टाइम तक खराब रहता था। इसकी माँ शाम को अपने कामों से फारिग होकर इसका खाना लेकर कमरे में आई थी। अनाया, क्या हुआ है? कमरे में क्यों बंद है? तबीयत ठीक है? इसकी माँ ने कमरे की लाइट ऑन करते हुए इससे पूछा था। कुछ नहीं मामा, बस पेपर अच्छा नहीं हुआ, अनाया ने इंसानियत से कहा। तो फिर इतनी सी बात पर सर क्यों सवार कर रही हो? उठो मेरी जान, खाना खाओ, तुम्हारे बाबा भी तुम्हारा पूछ रहे हैं। वो इसके पास बैठकर नरमी से बोली तो अनाया ना चाहते हुए उड़ गई। वो डाइनिंग टेबल पर आई तो इसके बाबा इसकी खैरियत पूछने लगे। वो इन्हें जवाब देते हुए खाना प्लेट में निकालने लगी। यूशा जो आराम से खाना खाते हुए छोटे बहन भाई से बातों में मसरूफ था, इसके आने पर खामोश हो गया। वो जल्दी जल्दी अपना खाना खत्म करता वहां से उड़ गया, जिसे अनाया ने बखूबी महसूस किया। इसका दिल हर शय से उचाट हो गया कि अब वो इसका अपने सामने बैठना भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, तो बेदिली से खाना खाने लगी। अनाया को भी अपने साथ ले जाओ। वो आमिर और हमाद की जिद पर इन्हें आइसक्रीम खाने ले जा रहा था जब इसकी माँ बोली। अनाया को पूरा यकीन था वो इनकार कर देगा, और ऐसा ही हुआ। अम्मी वो क्या करेगी जाकर? मैं इसके लिए आइसक्रीम लेता हुआ आऊंगा। वैसे भी अब बड़ी हो गई है, अच्छा नहीं लगता इसलिए जाते हुए। यूशा माँ से कहता हुआ इन दोनों को अपनी बाइक पर बिठाकर घर से निकल गया। अपने कमरे के दरवाजे पर खड़ी अनाया रोते हुए अपने कमरे में बंद हो गई थी। न जाने वो इसके साथ इतना फर्क क्यों करता था। बाकी बहन भाइयों से तो बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन इसे न जाने क्यों नापसंद करता था। आप ही आपके लिए आइसक्रीम। इसका छोटा भाई हमाद चहक कर एक शॉपर इसके सामने कर गया। वो लोग आइसक्रीम खाकर वापस आ गए थे। ये तुम खा लो, मेरा दिल नहीं कर रहा, अनाया ने मुस्कुराकर अपने भाई से कहा। लेकिन आप ही, मैं तो खा कर आई हूँ, यह आपके लिए है। वो मासूमियत से इसे देखकर बोला। नहीं, मेरा दिल नहीं चाह रहा, मेरी आइसक्रीम भी तुम खा लो। वो ये बोलकर वहां से उड़ गई, जबकि हम्माद खुशी खुशी अनाया की आइसक्रीम खाने के लिए शॉपर से निकालने लगा। बाहर शहर में बाइक खड़ी करता यूशा जो इसकी बातें सुन रहा था, वो अंदर आया तो वो कहीं नहीं थी। हम्माद, आइसक्रीम वापस रखो। हम्माद को इसकी आइसक्रीम खोलते देख कर इसने जरा गुस्से से कहा। लेकिन भाई, आप ही ने कहा है कि हम्माद ने कुछ कहना चाहा, मगर वो इसे डपट गया। तुम अपनी आइसक्रीम खा के चुके हो। यूशा ने इसे घूरा घर का तो वो मुंह बनाकर आइसक्रीम वापस टेबल पर रख गया। यूशा ने एक नजर अनाया के कमरे के बंद दरवाजे पर डाली। वो खुद इसके कमरे तक नहीं जाना चाहता था, इसलिए इसकी आइसक्रीम उठाकर फ्रिज में रख दी। अनाया बेटा, आइसक्रीम क्यों नहीं खाई? अनाया की माँ यूशा के कहने पर आइसक्रीम लेकर इसके पास आई थी। मेरा पेपर है मम्मा, दिल नहीं चाह रहा, और फिर मैं नहीं चाहती कि पेपर्स के दौरान बीमार पड़ जाऊं। आप ये हम्माद या आमना को दे दें। अनाया के जवाब पर खामोश हो गई। समझ तो गई थी, मगर कुछ कह ना पाई। फरहाद बेगम और अब्दुर्रहमान साहब के 3 बच्चे थे। 25 साल बड़ा बेटा यूशा, जो कि इंजीनियरिंग के आखिरी साल में था। इसके बाद इससे 15 साल छोटे आमना और हम्माद, जो कि जुड़वा थे। अनाया अब्दुल्ला साहब की बहन की बेटी थी। इसके माँ बाप का बचपन में एक हादसे में इंतकाल हो गया था। वो बस 2 साल की थी जब इनके पास आई थी, और तब से इन्होंने बेटी की तरह ही पाला था। इसे इस हकीकत से अनजान रखा गया था कि वो इनकी सगी बेटी नहीं है।
یوشا اس سے 3 سال بڑا تھا، بچپن سے ان دونوں کی خوب بنتی تھی۔ یوشا اس کا بے حد خیال رکھتا تھا۔ حماد اور آمنہ تو بہت بعد میں پیدا ہوئے تھے، پہلے سے عنایہ ہی اس کی لاڈلی تھی۔ حماد اور آمنہ کے آنے کے بعد بھی وہ سب بہن بھائیوں میں عنایہ سے زیادہ محبت کرتا تھا، مگر جیسے ہی وہ دونوں جوان ہوئے تو یوشا کی ماں نے یوشا کو عنایہ کے بارے بتا کر اسے فاصلے پر رہنے کا کہا۔ یوشا ماں کی بات سن کر نہ چاہتے ہوئے بھی اب عنایہ سے فاصلے پر رہنے لگا تھا، لیکن عنایہ جو کہ اس کی محبت و توجہ کی عادی تھی، اس کے اچانک بدل جانے پر وہ اسے بری طرح اگنور کرنے پر بری طرح متاثر ہوئی تھی۔ اسے لگتا تھا وہ اس سے اچانک نفرت کرنے لگا ہے۔ یوشا کا اس سے دور رہنا، اچانک بدل جانا عنایہ کو عجیب سی اذیت میں مبتلا کر گیا۔ وہ جب بھی اس کے قریب جانے کی کوشش کرتی وہ اسے بری طرح جھڑک دیتا۔ وہ جو پہلے سب سے آگے عنایہ کو رکھتا تھا، اب باقی بہن بھائیوں کو اس پر فوقیت دینے لگا تھا۔ اس کا یوں اچانک بدل جانا عنایہ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ نہیں سمجھ پا رہی تھی ایسا کیا ہو گیا کہ وہ اس سے نفرت کرنے لگا ہے۔ بہت ڈھونڈنے پر بھی اسے اپنی کوئی غلطی نہیں ملی تھی جس کی بنا پر وہ اس سے نفرت کرتا تھا۔ اگر مقابل نے اسے اس قدر محبت نہ دی ہوتی تو شاید اسے اتنی تکلیف نہ ہوتی، مگر وہ تو اسے اپنی محبت کا عادی بنا کر بیگانگہ ہو گیا تھا۔ وہ گھر میں سب سے زیادہ یوشا سے ہی اٹیچ تھی، چھوٹی چھوٹی بات کے لیے اس کی جانب بھاگتی تھی، اور وہ بھی تو اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھتا تھا۔ اس کی زندگی بہت ہی خوبصورت گزر رہی تھی جب اچانک وہ بدل گیا۔ اس کا وہ بھائی جو اس پر جان چھڑکتا تھا، اب اسے اپنے ارد گرد بھی برداشت نہ کرتا تھا۔ مقابل کا یوں غیر و جیسا سلوک عنایہ کے معصوم سے دل پر بہت بھاری گزر رہا تھا۔ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی اسے اس کی بے رخی کی عادت نہیں ہو رہی تھی۔ اس کا رویہ اور الفاظ بہت بری طرح سے متاثر کرتے تھے، جبکہ یوشا کو جب سے معلوم ہوا تھا کہ وہ اس کی بہن نہیں ہے، وہ اس سے گریز برتنے لگا تھا، مگر اس سب کے باوجود بھی اس جیسی انسیت تھی وہ کم نہیں ہوئی تھی، لیکن اس کے جذبات ضرور بدلنے لگے تھے۔ وہ لڑکی جسے ہمیشہ بہن سمجھا وہ اصل میں اس کی بہن ہی نہیں تھی۔ یہ بات اسے قبول کرنے میں کافی وقت لگا، مگر اس حقیقت کے ساتھ ہی اس کا دل و احساسات بھی بدلنے لگے تھے۔ وہ اب اسے بہن کی نظر سے نہیں دیکھتا تھا، اس کے دل میں موجود انسیت کے جذبے الگ ہی رخ لے چکے تھے۔ وہ دل ہی دل میں سے پسند کرنے لگا تھا، مگر بہن کی نظر سے نہیں، لیکن وہ لڑکی تو اسے آج ہی بھائی سمجھتی تھی۔ وہ اپنے ہی جذبات سے خوف کھانے لگا تھا، وہ ایسا نہیں چاہتا تھا، وہ جانتا تھا کہ وہ اسے بھائی سمجھتی ہے، یہ صحیح نہیں ہے، مگر اس کا اپنے دل و جذبات پر کوئی اختیار نہیں تھا۔ وہ خود ہی اپنے جذبات سے ڈرتا تھا، ساتھ ہی اسے یہ بھی ڈر تھا کہ اس کے جذبے مقابل پر عیاں نہ ہو جائے، اس لیے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے گریز کرتا تھا، اس سے دور رہنے کی کوشش کرتا تھا۔ اپنے ہی جذبات سے خوف کھا کر وہ اسے خود سے دور کرنے کو اس پر سختی کر جاتا تھا، یہ جانے بغیر کہ اس کے ذہن پر مقابل کے اس رویے کا کس قدر برا اثر پڑ رہا ہے۔ ماما مجھے ایک ٹاپک پر ریسرچ کرنی ہے، آپ بھائی کا لیپ ٹاپ لا دیں گی؟ اس کا کل آخری پیپر تھا، وہ 2nd ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی۔ وہ یوشا کے پاس جانے سے جھجک رہی تھی، اس لیے اس نے مانگنے کی بجائے وہ فرحت بیگم کے پاس آئی تھی تاکہ وہ اس کا لیپ ٹاپ لے دے۔ ارے بیٹا، وہ تو دوستوں کے ساتھ باہر گیا ہے، کہہ رہا تھا کہ 1-2 دن لگ جائیں گے، اس کے کمرے میں دیکھ لو، لیپ ٹاپ ملتا تو تم اٹھا لو۔ ماں کی بات پر وہ سر ہلا کر یوشا کے کمرے کی جانب آئی۔ وہ گھر پہ نہیں تھا، اس لیے وہ پرسکون ہو کر اس کے کمرے میں آ گئی تھی۔ کمرے میں آئے تھے اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ وہ بچپن میں اسی کے پاس اس کے کمرے میں کہانیاں سنتے ہوئے سو جایا کرتی تھی، اور اب وہ اسے اس کے کمرے میں قدم بھی نہیں رکھنے دیتا تھا۔ جانے وہ کیوں ایسے بدل گیا تھا، اس کے دل میں ایک بار پھر تکلیف ہوئی تھی، جسے جھٹک کر وہ لیپ ٹاپ تلاش کرنے لگی۔ لیپ ٹاپ تو مل گیا، مگر اس کی چارجنگ نہیں تھی، اور مسئلہ یہ تھا کہ اس کا چارجر بس یوشا کے کمرے میں ہی لگتا تھا۔ اس لیے وہ وہیں پر بیڈ کے ساتھ والے سوئچ بورڈ پہ چارجر لگا کر لیپ ٹاپ آن کرتی اپنا کام کرنے لگی۔ وہ جب پڑھنے لگتی تھی تو ارد گرد کی خبر نہیں رکھتی تھی، اب بھی اس کی مکمل توجہ پڑھائی کی جانب تھی۔ یوشا یہاں نہیں تھا، اس لیے وہ بڑے آرام سے اس کے کمرے میں بیٹھ کر پڑھ رہی تھی۔ لیپ ٹاپ چارج ہونے کے بعد بھی وہ وہیں بیٹھ کر پڑھتی رہی۔ پڑھتے کرتے کب اسے نیند آئی سے پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ وہیں اس کے کمرے میں اس کے بیڈ پر ہی بیڈ کراس سے ٹیک لگائے سو گئی تھی۔ یوشا جس کی ٹرپ کینسل ہو گئی تھی اور وہ رات کو گھر واپس آ گیا۔ رات کے 2 بج رہے تھے، سب لوگ اپنے کمرے میں سو رہے تھے۔ وہ اپنے پاس موجود چابی سے دروازہ کھول کر تھکا ہوا سا اپنے کمرے میں داخل ہوا، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر وہ اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ عنایہ اس کے بیڈ پر بیٹھے بیٹھے اپنی گود میں کتاب رکھے سو رہی تھی۔ سامنے اس کا لیپ ٹاپ کھلا پڑا تھا، اس کی گردن ایک جانب جھلکی ہوئی تھی۔ اسے اپنے کمرے میں دیکھ کر یوشا کا دل بے اختیار دھڑکا تھا۔ وہ کتنی ہی دیر اس کے معصوم چہرے کو دیکھنے لگا۔ یہ چہرہ کب اس کو دل و جان سے پیارا ہوا وہ سمجھ ہی نہیں پایا۔ جب تک احساس ہوا تب تک وہ اس کے دل پر قابض ہو چکی تھی۔ جب سے وہ اپنے جذبات سے آگاہ ہوا تھا تب سے اسے گریز کرتے وہ خود سے ہی نظر چرانے لگا تھا۔ اس دن سے اس نے اس کی جانب نگاہ اٹھا کر دیکھنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ آج کتنے عرصے بعد اسے یوں دیکھ رہا تھا، اس کا دل چاہا ساری رات کیوں ہی اس کے معصوم چہرے کو دیکھتا رہے، مگر وہ اپنی حدود جانتا تھا۔
وہ ابھی اس کے لیے نامحرم تھی، اب وہ پہلے ہی اپنے جذبات کے آگے شرمندہ تھا، اب مزید اپنے ضمیر کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتا تھا۔ اسے اس طرح اپنے کمرے میں دیکھنے کو خواب تو نہ جانے کب سے دیکھ رہا تھا، مگر اسے اپنی محرم بنا کر، اور ابھی وہ اس کے میں نامحرم تھی۔ یوشا نے اپنے دل کے التجاؤں کو نظر انداز کرتے ہوئے خود کو ہی ڈپٹا تھا، ساتھ ہی اپنی نگاہوں کو لگام ڈال کر نگاہیں پھیری جو گستاخ ہوتی اس پری پیکر کے چہرے کی جانب بار بار بھٹک رہی تھی۔ وہ اسے اپنی محرم بنانا چاہتا تھا، لیکن وہ جانتا تھا یہ اتنا آسان نہیں، خاص طور پہ عنایا کے لیے جو ہمیشہ سے اپنا بڑا بھائی سمجھتی تھی۔ وہ کیسے اس سے کہے گا کہ وہ محبت کرتا ہے اس سے، اور اس کے گھر والے وہ سب کیا سوچیں گے؟ وہ جانتا تھا کہ یہ محبت کا سفر آسان نہیں ہوگا، نہ ہی اسے پانا آسان ہوگا۔ وہ نیند میں کس مسائی تو وہ ہڑبڑا کر اپنے خیالوں سے باہر آ کر رخ پھیر گیا۔ گہرے گہرے سانس لیتا وہ اس کی جانب مڑا تو اب اس کے چہرے کے تاثرات سخت تھے۔ عنایا، عنایا! وہ اس کے سر پر کھڑا آنکھیں موند کر چلائے تو عنایا ہڑبڑا کر اٹھی۔ یوشا کو اپنے سر پر کھڑا پا کر وہ جلدی سے سیدھی ہو کر آنکھیں مسلنے لگی۔ تم رات کے اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ اسے غصے سے گھورتے ہوئے بولا۔ وہ بھائی اصل میں مجھے کچھ ریسرچ کرنی تھی، امی نے بولا کہ میں آپ کا لیپ ٹاپ یوز کر سکتی ہوں، اور انہوں نے کہا کہ آپ کو اس دن کے لیے گھر پر نہیں ہے، اسی لیے میں یہیں بیٹھ کر پڑھنے لگی، مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میں کب سو گئی۔ عنایا ہڑبڑا کر اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ گیٹ لاسٹ آیا ہے، نکلو میرے کمرے سے! تو غصے سے گرایا تو عنایا صاحب گر تیزی سے بھاگ کر اس کے کمرے سے نکلی۔ اگر اسے پتا ہوتا وہ واپس آ جائے گا تو وہ کسی صورت یہاں بیٹھ کر نہ پڑتی، لیکن وہ تو اس خیال میں بیٹھ گئی تھی کہ وہ گھر پر نہیں ہے۔ وہ روتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی تھی، جبکہ دوسری طرف اپنے کمرے میں اس کی موجودگی کو محسوس کرتے وہ حسین نوجوان ساری رات سو نہیں پایا تھا۔ وقت یوں نہیں اپنی رفتار سے گزرنے لگا۔ یوشا نے اپنی تعلیم مکمل کر لی تھی، وہ اب ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کر رہا تھا۔ عنایا نے بھی گریجویشن مکمل کر لی تھی۔ اس رات کے بعد سے وہ خود ہی یوشا سے فاصلے پر رہنے لگی تھی۔ اس کا دل بھی اب مقابل سے متنفر ہو گیا تھا۔ اب اسے اس کی موجودگی اور رویے سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، بلکہ وہ خود ہی اسے اگنور کرتی تھی۔ وہ دونوں ایک ہی چھت کے نیچے اجنبیوں کی طرح ایک رہتے تھے، بلکہ ایک دوسرے سے ہی چھپتے پھرتے تھے۔ اب تو یہ حال تھا کہ بلا ضرورت وہ دونوں ایک دوسرے کو مخاطب تک نہ کرتے تھے۔ سب ایسے ہی چل رہا تھا جب اچانک ایک رات عبداللہ صاحب کی طبیعت بگڑ گئی۔ یوشا فوراً انہیں ہسپتال لے گیا، مگر وہ اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ ان کو اچانک ہی ہارٹ اٹیک آیا تھا۔ وہ پہلے سے دل کے مریض تھے اور یہ اٹیک جان لیوا ثابت ہوا تھا کہ ان کی موت کی خبر گھر میں سب پر قیامت بن کر ٹوٹی تھی۔ فرحت بیگم، یوشا اور عنایا تینوں ہی بری طرح غم سے نڈھال ہو گئے تھے۔ آمنہ اور حماد ابھی بچے تھے، اس لیے وہ جلدی بہل گئے تھے۔ یوشا بھی مرد تھا، اس لیے بہت جلد وہ بھی خود کو سنبھال چکا تھا۔ اگر کوئی اس غم کو اب بھی دل سے لگائے ہوئے تھا تو وہ فرحت بیگم اور عنایا تھی، جو یہ سب بھول نہیں پا رہی تھی۔ ان دونوں پر ان کی موت کا بہت بڑا اثر ہوا تھا۔ عبداللہ صاحب کی موت کو دیکھتے ہی دیکھتے 5 ماہ گزر گئے تھے۔ ان 5 ماہ میں فرحت بیگم اپنے شوہر کے غم میں بالکل بستر کو ہو کر رہ گئی تھی۔ عنایا ہی تھی جو کہ گھر اور باقی بہن بھائیوں کو سنبھال رہی تھی۔ یوشا سے بات چیت اب بھی بند تھی، وہ دونوں ایک دوسرے سے کتراتے تھے۔ عنایا اس واقعے کے بعد مزید خاموش اور تنہا ہو گئی تھی۔ انہی دنوں فرحت بیگم نے یوشا سے عنایا کی شادی کی بات کی تھی۔ بیٹا، تمہارے بابا عنایا کی شادی کو لے کر بہت فکر مند تھے۔ اب ان کی جانے کے بعد میں چاہتی ہوں اپنی زندگی میں ہی اسے اپنے گھر کے ہوتے دیکھ لوں۔ وہ اب چاہتی تھی کہ یوشا اپنے باپ کی خواہش پوری کرے اور عنایا کو بھائی بن کر رخصت کرے، کیونکہ اب وہی گھر کا سربراہ تھا۔ اپنی ماں کی باتیں سن کر یوشا لب بھیج گیا۔ ابھی میں عنایا سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یوشا سر جھکا کر دھیمے انداز سے بولا تو اس کی بات پر اس کی ماں چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہ حیرت زدہ بولی۔ میں آپ نے ہی مجھے بتایا تھا کہ وہ میری سگی بہن نہیں، اس لیے اسے لے کر میرے جذبات بدل گئے۔ میں نے اس دن کے بعد کبھی اسے بہن کی نظر سے نہیں دیکھا۔ میں اسے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یوشا کی بات پر کتنی دیر خاموش رہی اور ان کی یہ خاموشی یوشا کی جان پر بہت بھاری تھی۔ عنایا انہیں بہت عزیز تھی، انہوں نے ہمیشہ سے بیٹی سمجھا تھا۔ اگر وہ ان کی بہو بن جاتی تو اس سے اچھی بات بھلا کیا تھی؟ ان کا بیٹا بھی یہی چاہتا تھا، لیکن عنایا نے نہ جانے کیا فیصلہ کرے۔ وہ تو ابھی تک اس حقیقت سے ہی واقف نہیں تھی کہ وہ ان کی سگی بیٹی نہیں ہے۔ ایسے میں یوشا سے شادی کا کہنا یہ حقیقت آسان نہیں ہوگا۔ کیا عنایا مان جائے گی؟ وہ بیٹے سے اپنے خدشے کا اظہار کر گئی تھی۔ اگر آپ کہیں گی تو ضرور مانے گی، ایک نہ ایک دن تو اسے پتہ چلنا ہی ہے، بہتر ہوگا ابھی بتا دیں۔ آپ اسے کہیں گی تو وہ منع نہیں کرے گی، وہ ایسے بھی آپ کی بات کبھی نہیں ٹالتی۔ یوشا کے کہنے پر وہ سر ہلا گئی۔ انہوں نے اسی رات عنایا کو اپنے پاس بلایا تھا۔ عنایا میری جان، میں نے ہمیشہ تمہیں اپنی سگی بیٹی سمجھا ہے، مگر سچ تو یہ ہے کہ تم عبداللہ صاحب کی بہن کی بیٹی ہو۔ تمہارے ماں باپ ایک حادثے میں مر گئے تھے، تم بہت چھوٹی تھی جب ہم تمہیں اپنے گھر لے آئے۔ ہم نے ہمیشہ تمہیں بیٹی کی طرح پالا، کبھی اپنے بچوں اور تم میں کوئی فرق نہیں کیا۔ تم اپنے دل میں کوئی وہم نہ پالو، اس لیے حقیقت ہمیشہ تم سے چھپا کر رکھی۔
तुम्हारे बाबा तुम्हारी शादी के लिए परेशान थे, वो तुम्हें खुद महफूज हाथों में सौंपना चाहते थे, मगर इन्हें मोहलत नहीं मिली। अब मैं चाहती हूँ कि मैं इनकी ख्वाहिश पूरी कर दूँ। तुम मेरी बेटी हो, मैं चाहती हूँ तुम हमेशा मेरे पास रहो। क्या तुम मेरे बेटे यूशा से शादी करोगी? फरहत बेगम इसे आहिस्ते से बताती चली गई, जिसे अनाया साकत से सुन रही थी। वो जब भी हकीकत जानकर ही सदमे की कैफियत में थी। यूशा से शादी का सुनकर ही इसे इस घर की छत खुद पर गिरती महसूस हुई। वो बेयकीन होकर अपनी माँ को देखने लगी, जिनके तासुरात से साफ ज़ाहिर था कि ये कोई मजाक नहीं है। वो दिल ही दिल में दुआ करने लगी कि ये सब एक ख्वाब हो। इसके लिए तो ये कबूल करना ही बहुत मुश्किल था कि जिन्हें तमाम उम्र माँ बाप माना, वो इसके सगे माँ बाप नहीं। फिर यूशा से शादी, जिसे सारी उम्र अपना भाई समझा, इससे कैसे शादी कर सकती थी? हाँ, इनके दरमियान बहन भाई वाली मोहब्बत नहीं रही थी, लेकिन फिर भी अनाया के लिए वो हमेशा से इसका भाई ही था, तो कैसे से शादी कर सकती थी? वो बेयकीनी से अपनी माँ को देखने लगी, जिनकी आंखों में उम्मीद थी। अब्दुल्ला साहब के जाने के बाद वो काफ़ी बीमार रहने लगी थी। डॉक्टर्स ने इन्हें किसी भी तरह के सदमे से दूर रहने का बोला था, इसलिए अनाया इनका बहुत ख्याल रखती थी। लेकिन अब वो समझ नहीं पा रही थी कि इन्हें कैसे इनकार करे। मामा, ये आप क्या कह रही हैं? मैं जानती हूँ आप ही मेरी मामा हैं। मुझे इस सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी माँ-बाप कौन थे। लेकिन यूशा भाई तो भाई है ना मेरे। मैं कैसे इनसे शादी कर सकती हूँ? प्लीज़ मेरे साथ ये ना करें। ये मुझसे नहीं होगा, मैंने हमेशा इन्हें अपना भाई समझा है। वो बेबसी से बोली थी। अनाया मेरी बच्ची, मैं नहीं जानती मेरे पास कितना वक़्त बचा है। मैं अपनी ज़िंदगी में तुम्हें महफूज़ हाथों में सौंपना चाहती हूँ, और तुम्हारे लिए यूशा से बेहतर कोई नहीं हो सकता। मेरी खातिर इससे शादी कर लो। अगर तुम वाकई मुझे अपनी माँ मानती हो, तो मेरी बात से इनकार मत करना। इनकी बात पर अनाया ना चाहते हुए बेबसी से सर झुका गई। वो अपने बाबा को खो चुकी थी, अब माँ को खोने से डरती थी, इसलिए इनके फैसले के आगे सर झुका गई। अनाया का इकरार करते एक हफ्ते के अंदर अंदर दोनों का सादगी से निकाह कर दिया गया। जहाँ यूशा अपनी मोहब्बत को पाकर बेहद खुश था, वहीं पर अनाया के लिए रिश्ता अजियत के सिवा कुछ ना था। वो देर रात को अपने दोस्तों से फारिग होता धड़कते दिल के साथ अपने कमरे में आया, मगर जिसके लिए ये कमरा निहायत खूबसूरती से सजाया गया था, वो वहाँ मौजूद नहीं थी। वो हुनूक सा ताज़ा फूलों से सजे अपने कमरे को देखने लगा, जहाँ इसकी दुल्हन को होना चाहिए था, मगर वो सिरे से गायब थी। यूशा लब भेजकर कमरे का जायजा लेने लगा, वो कहीं नहीं थी, और वो अच्छे से जानता था कि वो कहाँ होगी। यकीनन वो अपने पुराने कमरे में थी, लेकिन वो शादी की रात ऐसा कुछ करेगी, इसे ये उम्मीद नहीं थी। वो ये तो जानता था वो इसे पसंद नहीं करती, इसके रवैये की वजह से इससे काफ़ी दूर हो गई, फिर हमेशा से अपना भाई मानती आई है। इसके लिए रिश्ता कबूल करना काफ़ी मुश्किल होगा, मगर वो शादी की रात इसकी दुल्हन बनी उसके कमरे में इंतजार करने के बजाय यहाँ से गायब हो जाएगी, इसने ये नहीं सोचा था। वो तेज़ी से अब अपने कमरे से निकलकर इसके कमरे की जाने बढ़ा, जहाँ वो पहले आमने के साथ रहती थी। इसने हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा अंदर से लॉक था। वो बेशताब खाकर रह गया। फरहत बेगम काफ़ी बीमार रहती थी, इसलिए वो इसे यूशा के कमरे में बिठाकर खुद आराम करने चली गई थी। इनका छोटा सा घर था, इसलिए जो भी मेहमान आए थे, वो शादी हॉल से भी ही वापस चले गए थे। घर में कोई नहीं रुका था। हाँ, यूशा के कुछ दोस्त थे जो कि बैठक में बैठे थे, और वो काफ़ी लेट इन्हें फारिग करके अपने कमरे में आने वाला था, जिसे फरहत बेगम से पता चला था। फरहत बेगम के जाते ही वो उठकर वापस अपने कमरे में आ गई थी। हमाद अलग ही एक छोटे से कमरे में रहता था। उनका छोटा सा घर 3 कमरों, एक बैठक, किचन, लाउंज और एक स्टोर रूम पर मुश्तमिल था। तीनों कमरों के साथ अटैच वॉशरूम थी। एक रूम में फरहत बेगम और अब्दुल्ला साहब रहते थे, दूसरे कमरे में यूशा और तीसरे कमरे में आमिना और अनाया रहती थी। हम्माद पहले यूशा के साथ सोता था, लेकिन फिर इसकी रोक टोक से तंग आकर इसने जिद करते हुए स्टोर रूम में अपना कमरा सेट कर लिया। अनाया के अपने कमरे में आने पर आमिना कुछ परेशान तो हुई थी, साथ ही बहुत से सवालात भी किए थे, लेकिन अनाया ने इसे बातों से बहला लिया था। साथ ही इससे वादा भी लिया था कि वो किसी को नहीं बताएगी कि वो रात को यहाँ रुकती है, जिस पर आमिना सर हिला गई। वो दोनों अपने अपने बेड पर सोने के लिए लेट गई थी। अनाया ने कमरे में आकर रूसी लिबास और मेकअप वगैरह उतार कर आरामदार लिबास पहन लिया था। आमिना तो कब की सो चुकी थी, लेकिन अनाया की आंखों से नींद कोसों दूर थी। वो चाहकर भी सो नहीं पा रही थी। इसकी जिंदगी ने अचानक ही पलटा खाया था कि इसे कुछ समझने का मौका ही नहीं मिला था। जिसे इसने सारी उम्र अपना माँ बाप समझा, वो इसके माँ बाप नहीं थे। जिन्हें हमेशा बहन भाई माना, वो असल में इसके बहन भाई थे ही नहीं। ये बात कबूल करना इसके लिए बेहद मुश्किल था। फिर अचानक यूशा से शादी, ये सब बातें इसे अपनी जहनी तौर पर काफ़ी थका गई थी। इसका जहन अजीब सी उलझनों में उलझा हुआ था। इसकी पुरसुकून जिंदगी अचानक ही एक ऐसे मोड़ पर आ गई थी कि जहाँ इसका चैन सुकून सब रुखसत हो गया था। यूशा और इसके दरमियान काफ़ी अरसे तक बातचीत बंद थी। वो दोनों एक ही दूसरे से फासले पर रहते थे। इन दोनों के दरमियान बहन भाई का ताल्लुक तो जैसे ख़त्म ही हो गया था, लेकिन इसके बावजूद भी अनाया ने हमेशा इसे भाई ही माना था। माना कि दिल इस शख्स से मुंतफिर हो गया था, मगर फिर भी वो इसे भाई समझती थी। अब अचानक क्यों इस तरह से अपना शौहर मानना इसके लिए नामुमकिन था। इसे तो समझ नहीं आ रहा था कि वो निकाह के बाद कैसे इसका सामना करेगी।
اس لیے تو وہ اپنے کمرے میں آ کے چھپ گئی تھی۔ کچھ اس کے ذہن پر غصہ بھی سوار تھا کہ اس شخص نے اسے ہمیشہ بری طرح دھتکارا تھا، ہمیشہ اس کے معاملے میں فرق کیا تھا۔ وہ کبھی بھول نہیں سکتی تھی اس شخص کی بے رخی اور بے اعتنائی، جس نے اسے بری طرح توڑ کے رکھ دیا تھا۔ اسے وہ سب یاد تھا، اس کے دل میں مقابل کے سوائے غصے اور تنفر کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ اسے یاد تھا کہ وہ کیسے اپنے کمرے میں آنے نہیں دیتا تھا، کیسے اسے اپنے کمرے سے نکالا تھا۔ کچھ بھی نہیں بھولی تھی، اسے سب یاد تھا۔ جس کے کمرے میں اسے ذلیل کر کے نکالا تھا، وہ اس کے کمرے میں کیسے اس کی دلہن بن کر بیٹھی، یہ اسے کسی صورت گوارا نہ تھا۔ اسی لیے وہ فرحت بیگم کے سونے کا یقین کرتی آمنہ کے ساتھ اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ ویسے تو اسے یقین تھا کہ ایک تو وہ شخص اسے ناپسند کرتا ہے، دوسرا اس کے لیے بھی یقیناً یہ رشتہ قبول کرنا آسان نہیں ہوگا، اس لیے وہ اس کے پیچھے نہیں آئے گا، مگر پھر بھی اس نے احتیاطاً کمرہ لاک کر لیا تھا۔ وہ تو اسے اپنی بہن ماننے سے انکاری تھا، تو اب جب اس کی دلہن بن گئی تھی تو جانے اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا۔ اس کا ذہن بہت سی سوچوں کی آماجگاہ بنا ہوا تھا۔ آمنہ کب کی سو گئی تھی، لیکن اسے پتا تھا کہ وہ سو نہیں پائے گی۔ جس دن سے اسے معلوم ہوا تھا کہ وہ اپنے بابا ماما کی سگی بیٹی نہیں ہے، اس دن سے وہ سو نہیں پائی تھی۔ پھر اوپر سے اس شخص کے ساتھ شادی، جسے ہمیشہ بھائی سمجھا، جو اسے سخت ناپسند کرتا، یہ سب اس کے لیے کسی امتحان سے کم نہیں تھے۔ آج رات تو وہ بچ گئی تھی، لیکن وہ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے کب تک اس رشتے سے اور اس شخص سے نظریں چرائے گی، کب تک ایسے بچتی رہے گی۔ وہ فرحت بیگم کی خاطر اس رشتے کو قبول تو کر چکی تھی، مگر اس کو دل کسی طور پر اس رشتے پر راضی نہیں تھا۔ اور اگر فرحت بیگم کو پتہ چل جاتا کہ اس نے شادی کی رات کیا حرکت کی ہے تو نہ جانے کیا ہوتا۔ وہ بے شک اس کی ماں نہیں تھی، لیکن انہوں نے ہمیشہ ماں بن کر پالا تھا، اور عنایہ کو بھی وہ بے حد عزیز تھی۔ وہ ان کا دل کسی صورت نہیں دکھانا چاہتی تھی، لیکن اس شخص کے ساتھ ایک کمرے میں رہنا یہ بھی اس کے لیے ناممکن تھا۔ وہ جانتی تھی کہ جب اسے دلہن کے لباس میں یوشا کی خوبصورتی سے سجے کمرے میں بٹھایا گیا تو اس کا دل کس قدر بھاری ہو رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ کانٹوں پر بیٹھی ہے۔ وہ چند لمحے اس کے لیے قیامت سے کم نہیں تھے۔ وہ ابھی اپنی ہی سوچوں میں گم تھی جب دروازہ کھٹکنے کی آواز آئی تو وہ بری طرح چونکی تھی۔ رات کے 2 بج رہے تھے اور اس وقت کون ہو سکتا تھا؟ اس کا دل کہہ رہا تھا یہ یوشا ہی ہے۔ اس کی موجودگی کا سوچ کر تھی اس کا دل عجیب سے انداز میں دھڑکنے لگا۔ وہ لب چباتے ہوئے دروازے کی جانب دیکھنے لگی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ اس نے فوراً سے آنکھیں موند لی اور سوتی بن گئی۔ مقابل کا سامنا کرنے اس وقت قیامت سے کم نہیں تھا۔ وہ اسے شوہر کی حیثیت سے اپنے سامنے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ یوشا کچھ دیر دروازہ بجا کر کوئی جواب نہ پا کر گہرا سانس لیتا واپس اپنے کمرے میں آ گیا، جہاں خوبصورتی سے سجے پھولوں سے منہ چڑھا رہے تھے۔ تو وہ مشکل اپنے غصے پر ضبط کرنے لگا۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ شادی کی رات اس کے کمرے سے نکل کر اپنے کمرے میں بند ہو جائے گی۔ اس رات کو لے کر کتنے خواب دیکھے تھے، وہ جانے کب سے اس رات کا انتظار کر رہا تھا، اور اب جب یہ رات آئی تھی تو اس کی دلہن غائب تھی۔ غصے سے کمرے سے نکل گیا تھا، کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ اگر وہ زیادہ دیر اس کمرے میں رہا تو کچھ برا کر بیٹھے گا۔ اگلی صبح عنایہ صبح سویرے کمرے سے نکل آئی تھی، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ فرحت بیگم اسے اپنے کمرے میں نکلتے ہوئے دیکھے۔ فرحت بیگم اٹھی تو اسے کچن میں ناشتہ بنا کے تیاری کرتے ہوئے پایا۔ ارے عنایہ، تم اتنی صبح کیسے اٹھ گئی؟ ارے کیا کر رہی ہو تم؟ پہلے دن کی دلہن کام نہیں کرتی۔ تم اپنے کمرے میں جاؤ، میں نے یوشا سے بولا تھا کہ آج صبح کا ناشتہ باہر سے ہی منگوا لے۔ ایسا کرو اسے بلا لاؤ۔ فرحت بیگم کے ٹوکنے پر جذبت سی ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ نہیں ماما، یہ تو میرا اپنا گھر ہے، یہاں کیسا تکلف؟ میں پہلے بھی تو ناشتہ بناتی ہوں، آج بنا لوں گی، آپ فکر مت کریں۔ مجھے بے فکر کرتے ہوئے نرمی سے بولی، مگر وہ مطمئن نظر نہیں آ رہی تھی۔ ابھی ان دنوں کی بحث جاری تھی کہ یوشا کچن میں داخل ہوا۔ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے آتے ہی سوال کیا، ساتھ ہی ایک گہری نظر سادہ سے شلوار سوٹ میں ملبوس اپنی دلہن پر ڈالی، جسے دیکھ کر ہڑبڑا کر رخ موڑتی کچن کی کیبن سے کچھ تلاش کرنے لگی تھی۔ تم اٹھ گئے؟ میں نے تو بولا تھا نا کہ آج کے دن کم سے کم ناشتہ باہر سے منگوا لینا۔ اب کیا میری بہو اچھی لگے گی شادی کے اگلے دن کام کرتے ہوئے؟ وہ بیٹے کو گھور کر بولی تو یوشا مسکرا دیا۔ وہ انہیں بتا نہیں سکا کہ وہ ساری رات گھر نہیں تھا، لیکن ان کی بات اسے یاد تھی، اس لیے تو صبح صبح ناشتہ لے کر گھر واپس آ گیا تھا۔ مجھے یاد ہے امی، میں ناشتہ لے کر آئی ہوں، آپ فکر مت کریں، آپ کی بہو کو کام نہیں کرنا پڑے گا۔ اس نے مسکراتے ہوئے ناشتے والے ڈھیروں شاپر کچن کاؤنٹر پر رکھ دیے۔ وہ وہاں سے جانے لگا تو فرحت بیگم پھر سے اسے ٹوک دی۔ اب تم کہاں جا رہے ہو؟ ناشتہ لے آؤ۔ ایسا کرو کہ اپنا اور عنایہ کا ناشتہ نکال کر کمرے میں لے جاؤ، تم دونوں وہیں ناشتہ کر لو، میں آمنہ اور حماد کو خود ناشتہ دے دوں گی اور خود بھی کر لوں گی۔ عنایہ بیٹا، تم پہلے دن کی دلہن ہو، یہ کیا سادہ سے ہولی میں پھر رہی ہو؟ ایسا کرو میری بیٹی کی کوئی اچھا سا ہیئر ڈریس پہن کر میک اپ وغیرہ کر لو، یوشا ناشتہ لے آئے گا تو تم دونوں آرام سے ناشتہ کر لینا۔ عنایہ ان کی بات پر انہیں دیکھ کر رہ گئی، وہ تو اسے احتجاج یا بہانے کا موقع ہی نہیں دے رہی تھی۔ یوشا نے گہری نظر بت بنی کھڑی اپنی بیوی پر ڈال کر مسکراہٹ دبا کر ناشتہ نکالنے لگا۔ عنایہ بچے جاؤ نا، شاباش۔ اسے ہنرک انداز سے وہی کھڑے دیکھ کر انہوں نے پھر کہا تو وہ سر جھکائے کچن سے نکل آئی، لیکن یوشا کے بجائے اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ وہاں کہاں جا رہی ہو؟ فرحت بیگم اسے اپنے کمرے میں جاتے دیکھ کر حیرت زدہ سی بولی۔
वो मामा मेरा मेकअप मेरे कमरे में रह गया है, वही लेने जा रही हूँ। वो बहाना बनाते हुए अपने कमरे में आ गई, जबकि फरहत बेगम का रुख बेटे की जानब था, जिसे वो अपनी बहू के हवाले से हिदायत दे रही थी। उफ, ये मैं किस मुसीबत में फंस गई, अब क्या करूंगी, कहीं मामा इधर ही ना आ जाए। वो अजीब सी कश्मकश में फंसी हुई थी, कमर में चक्कर लगा रही थी। यूशा ने पहले माँ को खाना निकाल कर देते हुए इन्हें इनके कमरे में भेजा, क्योंकि वो नहीं चाहता था वो अपनी तबीयत खराब कर ले। साथ ही इन्हें यकीन दिलाया कि वो हम्माद और आमना के साथ इनकी बहू को भी नाश्ता करवा देगा, वो बेफिक्र हो जाए। हम्माद और आमना इन दोनों ही ने नाश्ता करके स्कूल जाना था, इसलिए यूशा ने इन्हें नाश्ता निकाल कर दिया, तो वो दोनों जल्दी जल्दी नाश्ता करने लगे। आमना अपने कमरे में स्कूल बैग लेने आई, तो साथ ही कमरे में परेशान से बैठी अनाया को यूशा का पैगाम भी दे दिया। आप ही भाई ने कहा है कि आकर नाश्ता कर ले। आमना ने कहा तो अनाया ने उसे देखने लगी। मम्मा कहाँ है? अनाया को सिर्फ इनकी फिक्र थी। वो तो अपने कमरे में आराम कर रही है, भाई ने नाश्ता करा दिया है। इसकी बात सुनकर अनाया कुछ पुरसुकून हो गई। बैठ क्यों गई है, नाश्ता नहीं करना? इसे पुरसुकून बैठा देखकर आमना पूछने लगी। नहीं, मुझे भूख नहीं, तुम जाओ, तुम स्कूल से देर हो रही है, तुम्हारी बस ना निकल जाए। आमना से कहते हुए वहीं बैठ कर उसे टेक लगाकर बैठ गई। आमना ने स्कूल जाते हुए भाई को अनाया का जवाब सुनाया, तो वो माथे पर बल डालकर रह गया। इन दोनों के स्कूल जाने के बाद वो अनाया के कमरे की जानब आया। आप? हाँ, मेरे कमरे में क्या कर रहे हैं? आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आने की? अनाया से अपने कमरे में देखकर शेरनी की मानद गुर्राई थी। चाहे कुछ भी हो जाए, वो कभी भी इसके कमरे में नहीं आता था, इसलिए तो वो पुरसुकून सी थी। जैसे उसे यकीन था कि वो किसी सूरत इसके कमरे का रुख नहीं करेगा। लेकिन वो गलत थी। पहले वो इसके लिए नामहरम थी, इसलिए वो उसके कमरे में नहीं आता था, मगर अब तो वो इसकी महरम थी, तो वो इसके ऊपर मुकम्मल हक रखता था। अब कैसा पर्दा वो ग्रेस? खाना क्यों नहीं खा रही तुम? यूशा ने डर में अंदाज में सवाल किया। मेरी मर्जी, आपको इससे क्या, अपने काम से काम रखें। अनाया के बदतमीजी करने पर यूशा के माथे पर बल पड़े थे। वो बेख्तियार से करीब आया। अभी भी कुछ समझ पाती मकाबिल इसे बाजू से खींच कर अपने सामने कर गया। अनाया से अचानक आफ्ताब और हैरान से इसे देखने लगी। क्या काम ही कर रहा हो बीवी, तुम भूल गई हो कि बीवी हो तो मेरी, और मेरा काम है अपनी बीवी का ख्याल रखना। चलो और नाश्ता करते हैं, अभी तो रात के हिसाब किताब ही बाकी है। यूशा ने अपना चेहरा इसके मुकाबिल बेहद करीब करते हुए गमगीन आवाज में कहा, तो अनाया का हलक खुश्क हुआ था। इससे दूर होना चाहा तो वो इसकी कमर पे बाजू हायल कर गया। ये क्या बदतमीजी है, छोड़े मुझे। रूह हिकलाते हुए बोली, चलकर मेरे साथ नाश्ता करो, फिर छोड़ दूंगा। यूशा ने गहरी निगाहों से इसे देखते हुए कहा, ठीक है, मुझे छोड़े, मैं नाश्ता करती हूँ। अनाया ने जिद छोड़कर मनमनाते हुए कहा, तो वो इसे अपने हसार से आज़ाद कर दिया। दोनों ने ही खामोशी से नाश्ता किया। यूशा ने कुछ देर की छुट्टियां ली थी, इसलिए इसे ऑफिस जाना था। बीवी, कल रात तो मैंने बर्दाश्त कर लिया था, लेकिन आज मुझसे दूर भागने की कोशिश मत करना, वरना बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। मैं वापस आऊँ तो तुम्हें अपने कमरे में पाऊँ, वरना यकीन करो कि किसी का भी लिहाज किए बगैर तुम्हें अपनी बाहों में उठाकर अपने कमरे में ले आऊंगा। यूशा ने बर्तन समेटती हुई अनाया का हाथ पकड़कर इसे खींच कर अपने सामने किया था, खमगीर आवाज में कहते हुए इसकी पेशानी पर लब रखे। अनाया इसकी बातों पर टुकर टुकर से देख रही थी। मुकाबिल की इस इशारत पर वो अपनी जगह फत्तर हो गई थी। वो इसे इसी हालत में छोड़कर ऑफिस के लिए निकल गया। अनाया का दिल अजीब से अंदाज में धड़कने लगा था। मुकाबिल की कुर्बत और इसका लफ्ज दोनों ही इसके लिए नए थे। इसे ये सब बुरा नहीं लग रहा था, हाँ अजीब जरूर लग रहा था। वो समझ नहीं पा रही थी कि जो शख्स इसे अपने सामने बर्दाश्त नहीं करता था, वो अचानक शादी के बाद इतना मेहरबान क्यों हो गया था। मुकाबिल की मेहरबानी इसके दिल पर अजीब से अंदाज अंदाज असर हो रही थी। अनाया, मुझे तुमसे ऐसी बेवकूफ़ी की तवक्को नहीं थी। फरहत बेगम ने अनाया को अपने कमरे में बुलाया था। आमना फरहत बेगम को ये बता चुकी थी कि अनाया रात को इसी कमरे में सोई थी, इसलिए उन्होंने अब अनाया को बुलाकर इसे समझाने का फैसला किया। वो कितनी ही देर से इस रिश्ते की नज़ाकत समझाती रही और सर झुकाई की बात सुनती रही। चलो मीरा, शाबाश, उठो, अच्छे से तैयार होकर अपने कमरे में जाओ। यूशा अब शौहर है तुम्हारा, तुम दोनों की सारी जिंदगी साथ गुजारनी है। निकाह में बड़ी ताकत होती है, तुम दोनों के दिल बहुत जल्द एक दूसरे के लिए नर्म हो जाएंगे। चलो शाबाश, उठो। अब की बार उन्होंने अनाया की एक नहीं चलने दी और इसे अपने सामने तैयार करके यूशा के कमरे में छोड़ आई। साथ ही आमना और हमाद से भी बोल दिया कि अगर वो फिर कमरे से भागने की कोशिश करे तो फौरन इन्हें बताएं। कंफ्यूज से ही अनाया को ना चाहते हुए भी यूशा के कमरे में ही रुकना पड़ा। इसके पास और कोई रास्ता नहीं था। आने वाले वक्त का सोच सोचकर इसकी जान निकल रही थी। यूशा अपने कमरे में दाखिल हुआ तो सामने ही अपनी बीवी को नर्वस सा सामने सोफे पर बैठे पाया। इस अपने कमरे में देखकर इसे एक खुशगवार सी हैरत हुई। वो सुबह बोल कर तो गया था, मगर उम्मीद नहीं थी कि वो इसकी बात मान लेगी। वो इससे कल रात का हिसाब लेना चाहता था, लेकिन इसकी प्यारी सी सूरत देखकर वो सब भूल गया। अस्सलाम वालेकुम। यूशा ने सलाम किया तो अनाया ने धीमे से अंदाज में सर झुकाए जवाब दिया। वो अपने कपड़े लेकर वॉशरूम में बंद हो गया। कुछ देर बाद सादा से ट्राउजर शर्ट में प्लग बूज बाहर आए तो वो वैसे ही बैठी थी।
وہ سائڈ ڈرا سے ایک ویلویٹ کیس نکال کر اس کے پاس آیا تو عنایہ جو سر جھکائے بیٹھی تھی اسے اپنے پاس بیٹھتا دیکھ کر وہ چونک کر ذرا پیچھے ہوئی تھی۔ یہ تمہاری منہ دکھائی؟ میرا ارادہ تو کل رات دینے کا تھا مگر تم نے میرے ارادے اور ارمانوں پر ایک ساتھ پانی پھیر دیا۔ مقابل نے اس کی جانب کیس بڑھاتے ہوئے کہا تو عنایہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ کیا یہ وہ شخص نہیں تھا جو اسے دیکھ کر ہی بھڑک اٹھتا تھا؟ آج وہ اسے نرمی سے بات کر رہا تھا کہ لگ رہا تھا کہ اس کی باتوں سے شہد ٹپک رہا ہو۔ کیا آپ کے لیے آسان ہے اس رشتے کو قبول کرنا؟ آپ نے تو کبھی مجھے بہن ہی نہیں سمجھا، پھر مجھ سے شادی کیسے قبول کر لی؟ عنایہ نے اپنے دل میں چل رہے سوالوں کو زبان دی تھی۔ وہ ایک گہرا سانس لے کر اسے دیکھنے لگا۔ تم نے صحیح کہا عنایہ، میں نے تمہیں کبھی اپنی بہن نہیں سمجھا۔ میں بہت پہلے ہی جان گیا کہ تم میری بہن نہیں ہو۔ اس حقیقت نے مجھے بہت کچھ بدل کر رکھ دیا تھا، خاص کر تمہیں لے کر میرے جذبات۔ یہ سچ جانے کے بعد میں تمہیں بہن کی نظروں سے نہیں دیکھتا۔ میرا دل تم سے محبت کرنے لگا تھا اور یہ جذبے میرے لیے بہت عجیب سے تھے۔ کوئی جرم نہ ہوتے ہوئے بھی میں اپنے اس ضمیر کی عدالت میں شرمندہ تھا۔ میں اپنے ہی جذبوں سے نظریں چراتا تم سے فاصلے پر ہو گیا۔ مجھے پتا ہے میں نے اپنے جذبوں کے عیاں ہونے کے خوف میں تمہیں بہت تکلیف پہنچائی، مگر میں تمہیں اسی لیے خود دور کرتا تھا کہ تم میری نامحرم تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے جذبے مجھے کسی گناہ پر مرتکب کر دیں۔ اپنے رب کے بنائے گئے پاک طریقے سے تمہیں اپنانا چاہتا تھا۔ مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں تم میری آنکھوں میں جذبات دیکھ کر مجھ سے نفرت نہ کرنے لگو، لیکن مجھے کبھی خیال ہی نہیں آیا کہ میں اس طرح تمہیں خود سے دور کر رہا ہوں، تمہیں تکلیف دے رہا ہوں۔ کیا تم مجھے میرے رویے کے لیے معاف کر سکتی ہو؟ میں تمہارے ساتھ نئی شروعات کرنا چاہتا ہوں۔ کیا اس میرا ساتھ دو گی؟ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں وہ عزت و محبت دوں گا کہ تم وہ سب بھول جاؤ گی۔ یوشا سر جھکائے کسی مجرم کی مانند اس سے اعتراف محبت کر رہا تھا۔ اسے اپنے دل پر گزری داستان سناتا آخر میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے امید سے پوچھنے لگا۔ عنایہ سانس روکے اس شخص کو سن رہی تھی جس کے الفاظ اس کے دل پر الگ ہی انداز میں اثر انداز ہو رہے تھے۔ وہ شخص جیسے اس پر کوئی زہر پھونک رہا تھا جو اس کے دل پر لگی تمام گرد کو صاف کر گیا تھا۔ سچ تو یہ تھا اس شخص سے دل کبھی نفرت کر ہی نہیں پایا تھا۔ ہاں اس سے متفر ضرور تھا مگر نفرت نہیں تھی، تبھی تو مقابل کے الفاظ پر وہ خود کو پگھلتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ مقابل کے پر امید نگاہیں خود پر جب دیکھ کر وہ سر جھکا کر اسبات میں سر ہلا گئی۔ زبان سے کچھ کہنے کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اس کے گال حیا کے باعث لال ہونے لگے تھے۔ اس کا اقرار یوشا کے لیے آب حیات ثابت ہوا تھا۔ اس نے اس کی محبت کو قبول کر لیا تھا، اسے اور کچھ نہیں چاہیے تھا۔ وہ اب اس کیس سے خوبصورت سا بریسلیٹ نکال کر اس کی کلائی میں پہنا رہا تھا۔ اس نے اس کی کلائی پر لب رکھے تو عنایت شرما کر اپنا ہاتھ کھینچ گئی تھی۔ اس کا شرمیلا انداز دیکھ کر مقابل مسکراتے ہوئے اسے اپنے حصار میں قید کر گیا تھا۔